सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज जो हम आपके लिए कहानी लाए हैं वो है 17वें सिपारे में सूरतुल अंबिया में, और ये कहानी है एक बाप और एक बेटे की। वो बाप और बेटा दोनों ही अल्लाह ताला को बहुत प्यारे थे और दोनों अल्लाह ताला के प्यारे नबी भी थे। जानते हैं कौन से ऐसे बाप बेटा थे? एक की कहानी तुम सुन चुके हैं, याकूब और यूसुफ अलैहिमुस्सलाम। एक और भी थे, यानी कि हज़रत दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम। सूरतुल अंबिया में अल्लाह ताला ने कहा है कि हमारे दो नबी थे, सुलेमान और दाऊद। अल्लाह ताला ने दोनों को बहुत ही इल्म से नवाजा था और उन्हें ये सलाहियत दी थी, उन्हें ये ताकत दी थी कि वो लोगों के दरमियान, ऐसे लोगों के दरमियान जिनके दरमियान कुछ झगड़ा हो गया हो, अच्छे फ़ैसले करवा सकें, यानी कि झगड़े ख़त्म करवा सकें। अब एक दिन क्या हुआ कि हज़रत सुलेमान और दाऊद बैठे हुए थे कि उनके पास दो आदमी आए। एक आदमी था जिसकी बकरियां थीं और दूसरा आदमी था जिसका खेत था। हुआ ये कि जिस आदमी का खेत था उसके खेत में रात के वक्त बकरियां आ गईं और सारा खेत चर गईं। जानते हैं ना, बकरी जहाँ जाती है सारा चर जाती है, कुछ नहीं छोड़ती। और जब मालिक सुबह उठा तो उसने देखा कि उसकी खूबसूरत जो खेत थे और फसलें थीं वो सारी ख़राब हो गई हैं। बहुत उदास हुआ। उसने पता चलाया कि ये आखिर कैसे ख़राब हुआ है, और पता चल ही गया कि रात को किसकी बकरियां खुली रह गई थीं। अब जब दोनों में झगड़ा बढ़ा तो वो दोनों पहुँचे हज़रत सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम के पास। जिसके खेत थे वो ये कहता था कि इसने अपनी बकरियां संभाल के क्यों नहीं रखी। रात के वक्त तो कोई पहरा नहीं दे रहा होता, सब सो रहे थे, बकरियां खेत चर गईं। जिसकी बकरियां थीं वो कह रहा था, भाई जानवर ही तो हैं, मैं तो बांध के सोया था, खुदा जाने कैसे निकल गईं और खेत में घुस के खेत चर गईं, मेरा इसमें क्या कसूर, कोई इंसान थोड़ी है कि हम उन्हें सज़ा दे दें। अब जब हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिमुस्सलाम के सामने ये झगड़ा पेश किया गया तो हज़रत दाऊद ने फ़ैसला किया कि तमाम बकरियां खेती के मालिक को दे दी जाएं, क्योंकि बकरियों के मालिक आम तौर पर कोताही से काम लेते हैं। यानी कि उन्होंने कहा कि जो कसूर है वो बकरियों के मालिक का है, उसने सही तरह से क्यों नहीं ताला लगाया था, कैसे बकरियां निकल के चली गईं। और जो खेतों का मालिक है, चूँकि उसका नुकसान हो गया, बकरियां उसके खेत को खा गईं जो उसने बेच के अपने लिए पैसे लेने थे, तो वो उन बकरियों को ले ले और उन्हें बेचे या उनका दूध बेचे या उन्हें ज़िबा करके बेचे, अपना नुकसान पूरा करे। और ये एक तरह से उस बकरियों के मालिक की सज़ा थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस वक्त ज़्यादा बड़े नहीं थे, अपने अब्बा जान के साथ ही बैठे थे। उन्होंने कहा कि अब्बा जान आप इजाज़त दें तो मैं भी कोई फ़ैसला करूं इस बारे में। उनके अब्बा जान ने कहा, जी बिल्कुल। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला सुनाया कि बकरियों के मालिक अपनी बकरियां खेती के मालिक के हवाले कर दें, यानी कि जो जिसके पास खेत है बकरियां उसको दे दी जाएं
وہ ان بکریوں کے دودھ اور اون سے فائدہ اٹھائے، دودھ بیچے، اون بیچے اور پیسے کمائے، اور بکریوں کے مالک اس کے باغ اور کھیت میں اس وقت تک کام کرے جب تک باغ اپنی پہلی حالت پر نہیں آتا، اور جب باغ اور کھیت اسی حالت میں واپس آ جائیں گے جیسے وہ پہلے تھے تو پھر دونوں ایک دوسرے کا مال لوٹا دیں گے، یعنی بکریاں اپنے مالک کے پاس واپس چلی جائیں گی اور باغ اپنے مالک کے پاس واپس چلا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ سلیمان کو ہم نے یہ سمجھا دیا تھا، سلیمان نے بہت اچھا فیصلہ کیا۔ حالانکہ حضرت داؤد علیہ السلام بھی اچھا فیصلہ کرتے تھے، مگر بعض اوقات بچوں کو زیادہ اچھی بات سمجھ آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ تعریف کی ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اور کہا ہے کہ ہم نے دونوں کو ہی بہت زیادہ علم عطا کیا تھا، بہت زیادہ سمجھداری دی تھی، مگر اس فیصلے میں سلیمان نے اپنے ابا جان سے زیادہ اچھا فیصلہ کیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور بھی بات بتائی، انہوں نے بتایا کہ داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت طاقت سے نوازا تھا۔ ایسی طاقت تھی کہ اللہ نے ان کے ساتھ پہاڑ اور پرندے کر دیے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جب زبور کی تلاوت کرتے تھے، زبور ایک ایسی کتاب تھی جیسے ہمارا قرآن ہے، تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ پڑھا کرتے تھے اور پرندے بھی پڑھا کرتے تھے، کیونکہ ان کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ نہ ان سے پہلے کسی کی ایسی آواز ہوئی، نہ ہی ان کے بعد کسی کی ایسی آواز ہوئی۔ جب وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے تھے، جب وہ پڑھتے تھے الحمدللہ سبحان اللہ، تو پتھر، پرندے، جانور سارے ان کے ساتھ پڑھنا شروع ہو جاتے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو ایک اور بھی پاور دی تھی، خاص طاقت تھی، اور وہ ایسی طاقت تھی کہ لوہا جب ان کے ہاتھ میں آتا تھا تو نرم ہو جاتا تھا۔ جانتے ہیں لوہے کو نرم کرنے کے لیے کتنا زیادہ گرم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے؟ اتنی گرم آگ، اتنی گرم آگ، اتنی گرم آگ کہ اگر کوئی اس کے قریب سے بھی گزرے تو جھلس جائے۔ مگر حضرت داؤد، ان کے ہاتھوں میں لوہا ایسے آ جاتا تھا جیسے آپ پلیڈو سے کھیلتے ہیں، کیسے آپ پلیڈو سے چیزیں بنا لیتے ہیں، وہ لوہے سے ایسی چیزیں بنا لیتے تھے، تلواریں، خنجر، ذرا کا مطلب ہوتا ہے وہ کپڑے جو ہوتے ہیں نا، جو جنگ کے وقت پہنتے ہیں، لوہے کے کپڑے، یہ سارا کچھ وہ ایسے لوہے سے بناتے تھے جیسے ہم پلیڈو سے کوئی چیزیں بناتے ہیں۔ ایسے طاقتور تھے حضرت داؤد علیہ السلام۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ ہم نے حضرت سلیمان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا، یعنی کہ ہوا حضرت سلیمان کی بات مانتی تھی، جیسے حضرت سلیمان کہتے تھے ویسے چلتی تھی۔ وہ کہتے تھے دائیں سے بائیں کی طرف چلو، وہ ویسے چلنا شروع ہو جاتی تھی۔ وہ کہتے تھے تیز چلو، آندھی آنا شروع ہو جاتی تھی۔ وہ کہتے تھے ہلکا ہلکا چلو، ہلکی ہلکی ٹھنڈی مزیدار ہوا چلتی تھی۔ اور وہ اسی ہوا کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی لے چلے جاتے تھے۔ ہوا انہیں اٹھاتی تھی اور وہ ایسے ہی ہوا سے ہی چلتے ہوئے بغیر کسی جہاز کے دوسری جگہ پہنچ جاتے تھے، اور صبح سے شام تک وہ اتنا سفر طے کر لیتے تھے جتنا کوئی 1 مہینہ چلتا ہے، یعنی کہ کوئی 1 مہینہ چلتا تھا اور حضرت سلیمان ایک صبح سے شام تک میں اتنا چل لیتے تھے۔ کیسی مزے کی بات ہے نا۔ اور پھر حضرت سلیمان کے پاس ایک اور بھی طاقت تھی، صحیح کہ سپر مین تھے وہ۔ ان کے پاس ایسی طاقت تھی کہ ان کے لیے بہت سارے جن کام کرتے تھے، اور ان میں سے کچھ جن ایسے تھے جو ایک سمندر کے اندر غوطہ لگا کے وہاں سے موتی نکالتے تھے۔ کچھ ایسے تھے جو ان کے لیے بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے، بڑی بڑی دیگوں میں کھانا پکاتے تھے، اونچی اونچی بلڈنگز بناتے تھے۔ اتنے زیادہ جن تھے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے کام کیا کرتے تھے۔
اور اس سب کے باوجود اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ہی تھے جو سلیمان کی حفاظت کرنے والے تھے، اور سب کا بادشاہ تو اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔